أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. محترم حاضرين وناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پچھلے درس کے اختتام میں میں نے ذکر کیا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام اور تابعین، والدین کے حقوق کے سلسلے میں آپ کا جو تعامل رہا ہے ہمارے سلف صالحین کا، وہ بہت ہی بے مثال. والدین کی خدمت، ان کی اطاعت میں جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کو انہوں نے سنا، سمجھا اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کی، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات ان کے دلوں پر پوری طرح نقش ہو گئے تھے. اس لیے وہ ہر ممکن حد تک والدین کے حقوق کی ادائیگی کرتے تھے اور ان کی خدمت میں کوئی کسر اٹھا نہ رکھتے تھے. چنانچہ اسماء بنت ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں کہ فتح مکہ کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مسجد حرام میں تشریف لائے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اپنے والد ابو قحافہ عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو لے کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دیکھا تو ابو بکر سے کہا کہ تم اپنے بوڑھے باپ کو گھر ہی پر چھوڑ دیتے، میں خود وہاں ان کے پاس تشریف لے جاتا. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے جانے کے مقابلے میں ان کا زیادہ حق تھا کہ وہ آپ کے پاس خود آئیں. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے والد کو اپنے سامنے بٹھایا اور ان کے سینے پر اپنا ہاتھ پھیرا اور ان سے کہا، اسلم، کہ آپ اسلام قبول کریں، اسی میں آپ کی بھلائی ہے. کہتے ہیں چنانچہ انہوں نے مسلمان ہونا قبول کر لیا. محترم ناظرین، اس واقعے سے اندازہ لگائیں کہ بوڑھے اور کمزور والدین کی خدمت گزاری کی کس قدر اہمیت ہے، کہ ضعیفی و کمزوری کی حالت میں ان کا سہارا بننا کس قدر عظیم عمل ہے، کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا عظیم المرتبت اور ایک اونچا مقام رکھنے والا انسان اپنے بوڑھے باپ کو جو ہے وہ خود اپنے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتا ہے لے کر. اور والدین کا وجود اگر ہم دیکھیں، انسان کے لیے باعث رحمت والدین کی خدمت اور ان کی دعاؤں کی وجہ سے اللہ رب العالمین زمین والوں کو بڑی بڑی مصیبتوں اور آزمائشوں سے اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کرتے ہیں. علامہ ابن الجوزی، عبد الرحمن ابن الجوزی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں صفت الصفوہ میں سلامہ نامی راوی سے روایت کرتے ہیں کہ ایک نوجوان نے اپنے والد کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ میرے بہترین والد. اس نے واقعہ ذکر کیا کہ میرے پاس کچھ گائیں ہیں، میں ان کا دودھ دھوتا ہوں اور اپنے بچوں سے پہلے میں اپنے والد کو جو ہے وہ دودھ پیش کرتا ہوں، اور رات میں جب میں آتا ہوں تو والد محترم جو ہے عشاء کی نماز کے بعد نوافل میں مشغول ہو جاتے ہیں، اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ اتنے نفل نمازیں ادا کرتے ہیں کہ کبھی فجر بھی طلوع ہو جاتی، فجر کا وقت بھی ہو جاتا ہے، اور میں انتظار کرتا رہتا ہوں اور وہ بدستور جو ہے اپنی نماز میں مشغول رہتے ہیں. جب لڑکے کے والد سے اس کا تذکرہ کیا گیا تو لڑکے کے والد نے بھی اس کی تعریف کی اور کہا کہ ایسا کرنے کی میری وجہ یہ ہے کہ کبھی میں نماز میں قرآن پڑھنا شروع کر دیتا ہوں اور مجھے اتنا شوق پیدا ہو جاتا ہے، دلچسپی پیدا ہوتی ہے، مجھے کچھ یاد نہیں رہتا کہ میں دیگر جو بھی کام میرے ہوتے ہیں سب بھول جاتا ہوں. تو سلامہ راوی کہتے ہیں، میں نے اس واقعے کا تذکرہ جو ہے عبداللہ ابن مرزوق سے کیا تو انہوں نے کہا کہ اسی قسم کے لوگوں کی وجہ سے اہل یمن امن و عافیت میں ہیں. پھر راوی کہتے ہیں، میں نے اس کا ذکر سفیان ابن عوینہ رحمہ اللہ سے کیا تو انہوں نے بھی فرمایا کہ ایسے نیک اور تقویٰ شعار لوگوں کی برکت ہی سے زمین میں جو ہے بڑی بڑی مصیبتیں اور آفتیں جو ہے زمین
محفوظ ہوتی ہیں اور اہل زمین کو امن و سکون اور سلامتی نصیب ہوتی ہیں۔ تو اس واقعے سے بھی اندازہ لگائیں کہ والدین کی خدمت کرنا اور ان کی اطاعت فرما برداری کرنا، ان کے جو حقوق ہیں ادا کرنا، یہ کتنا بڑا مقام رکھتا ہے کہ اللہ رب العالمین ان خدمت کی وجہ سے بڑی بڑی مصیبتیں انسان کی زندگی سے دور کر دیتے ہیں اور اس کو امن و سلامتی اللہ تعالیٰ نصیب فرماتے ہیں۔ بہرحال انسان پر والدین کی عزت کرنا، ان کی اطاعت کرنا ہر حالت میں لازم ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے اس بات کی شرط لگائی ہے کہ اگر والدین اللہ رب العالمین کی اطاعت کے خلاف اور اللہ رب العالمین کی نافرمانی کا اگر حکم دیتے ہیں تو وہاں والدین کی اطاعت کرنا جائز نہیں۔ اس سلسلے میں بہت ساری باتیں ہیں، انشاءاللہ اگلے درس میں اس کا ذکر آئے گا تفصیل سے۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب ذوالجلال صحیح معنوں میں ہمیں والدین کے جو بھی حقوق ہم پر واجب ہیں اس کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور والدین کی نافرمانی سے اللہ تعالی ہمیں محفوظ رکھے۔ آمین ثم آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔